خدے بری کمز دا آقا سنا رہے ہیں دیوانے دیوان کی پیش کریں بولے یا رسول اللہ خدے بری کمز دا آقا سنا رہے ہیں خدے بری کمز دا آقا سنا رہے ہیں مزدا آقا سنا رہے ہیں دوزخ سے آسیوں کو دوزخ سے آسیوں کو دوزخ سے آسیوں کو دیکھو بچا رہے ہیں دیکھو بچا رہے ہیں دوزخ سے آسیوں کو دیکھو بچا رہے ہیں اور علماء کرام تشریف فرمائے ایک خوبصورت شعر قلندر صاحب ذرا مسکرا کے بول دیں یا رسول اللہ سارے اسٹیج کا چہرہ آپ ہی کی طرف ہے سب کچھ آج آپ ہی ہیں تھوڑی سی مسکراہٹ دے دیں سبحان اللہ کہہ دیں بچے کی جان آ جائے گی محبت سے بول دیں یا رسول اللہ کہتے حسین اعظم محشر میں آ کے اتنا بولے بولے یا رسول اللہ کہتے حسین اعظم محشر میں آ کے اتنا کہتے حسین اعظم محشر میں آ کے اتنا کہتے حسین اعظم محشر میں آ کے اتنا کیا جنت میں آ لوگو جنت میں آ لوگو جنت میں آ لوگو نانا بلا رہے ہیں نانا بلا رہے ہیں جنت میں آ لوگو نانا بلا رہے ہیں نانا بلا رہے ہیں نانا بلا رہے ہیں اور حضرات یہ بھی شعر سن لیں اعجاز رب نے بخشا غوث ورا کو میرے پیشگی بول دیں یا رسول اللہ اعجاز رب نے بخشا غوث ورا کو میرے اعجاز رب نے بخشا غوث ورا کو میرے فرما کے کنبے زینی فرما کے کنبے زینی فرما کے کنبے زینی مردے جلا رہے ہیں مردے جلا رہے ہیں فرما کے کنبے زینی مردے جلا رہے ہیں مردے جلا رہے ہیں مردے جلا رہے ہیں فرما کے کنبے زینی مردے جلا رہے ہیں مردے جلا رہے ہیں مردے جلا رہے ہیں